Dear students, the topic for this session is help and helping, यानी कि किसी से मदद लेना या देना। इस दुनिया में हम सब एक दूसरे पर डिपेंडेंट होते हैं। कोई एक वक्त होता है जब हम किसी से हेल्प मांग रहे होते हैं और दूसरा कोई ऐसे मामलात होते हैं जब लोग हमारी मदद के तलबगार होते हैं एंड वी हैव टू हेल्प अदर्स। वैसे भी अगर कोई शख्स मुश्किल वक्त में हो या आपका कोई दोस्त हो जिसको आपकी हेल्प की ज़रूरत हो तो उसकी हेल्प करना हमारा और आपका अखलाकी फ़र्ज़ भी है। So let's see what are the phrases which we can use when we are helping others or when we have to ask for help from others. The first situation is asking for help, यानी कि किसी से मदद मांगना। जब आपको किसी की मदद की ज़रूरत हो then you ask for help. The first very simple phrase, I need your help. मुझे आपकी मदद की ज़रूरत है। I need your help. मुझे आपकी मदद की ज़रूरत है। ये एक स्ट्रेट फॉरवर्ड जुमला है। इसी तरह आप सिंपली किसी को कह सकते हैं प्लीज हेल्प मी, प्लीज हेल्प मी, आई नीड योर हेल्प, प्लीज हेल्प मी। ये दोनों को आप जोड़ के भी अगर आप कह दें तो तब भी उसमें भी कोई हर्ज नहीं। अब ये तो हुआ है कि जब आपने स्ट्रेट वे किसी से मदद मांग ली। द थर्ड फ्रेज इज विल यू हेल्प मी प्लीज, विल यू हेल्प मी प्लीज, यानी कि आपको थोड़ा सा डाउट है कि वो शायद आपकी मदद ना करे तो तब आप उसे एक रिक्वेस्ट के अंदाज में पूछते हैं विल यू हेल्प मी प्लीज, क्या आप मेरी मदद करेंगे, बराए मेहरबानी क्या आप मेरी मदद करेंगे, विल यू हेल्प मी प्लीज। देन इज आई रिक्वायर योर असिस्टेंस फॉर, आई रिक्वायर योर असिस्टेंस फॉर, असिस्टेंस मदद, जैसे हेल्प कहते हैं इसी तरह असिस्टेंस। असिस्टेंस अमूमन ये किसी ऐसे काम के लिए होता है जैसे आप किसी ऑफिस के अंदर काम करते हैं या आप किसी स्कूल में हैं तो आप अपने जो आपका फेलो है, जो साथ वाले लोग हैं, आपके कुलीग्स हैं, तो उनको आप ऐसी बातें बोल सकते हैं आई रिक्वायर योर असिस्टेंस फॉर दिस वर्क, इस काम में मुझे आपकी मदद की जरूरत होगी। आई रिक्वायर योर असिस्टेंस। देन इज Anybody help me please, anybody help me please, यानी कि कोई मेरी मदद करे। ये उस सूरत में होता है जब आप किसी फौरी परेशानी में या फौरी मुश्किल में गिरफ्तार हो गए हैं और आप चाहते हैं कि कोई आपकी मदद करे। फिर आप पर्टिकुलरली किसी एक शख्स को आवाज़ नहीं देते बल्कि जो भी उस वक्त मदद करने के लिए अवेलेबल हो यू कॉल हिम। एनीबडी हेल्प मी प्लीज, यानी कि कोई भी मेरी मदद करे। Last phrase on the list is I'm in need of your help, I'm in need of your help, मुझे आपकी मदद की जरूरत, need जरूरत, I'm in need of your help, मुझे आपकी मदद दरकार है या मुझे आपकी मदद की जरूरत है। I'm in need of your help। अब ये asking for help यानी कि किसी से मदद मांगने के लिए ये वो सारे फ्रेजेस जो आपके सामने दिए हुए हैं, 6 फ्रेजेस मैंने आपके लिए जमा किए थे, तो इनको आप देख लें। इनमें से आप अपनी ज़रूरत के मुताबिक या उस वक्त जो सिचुएशन हो, सबका मतलब एक ही है, यानी कि इन तमाम फ्रेजेस में आप किसी से हेल्प ही तलब कर रहे हैं, लेकिन आप इनको अपने जो उस वक्त की सिचुएशन हो उनके मुताबिक सेलेक्ट करके यूज़ करें। राइट, लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट सिचुएशन। ऑफरिंग हेल्प, यानी कि किसी को मदद देना। पहले तो आपने किसी से मदद मांगी थी लेकिन आप कोई ऐसी सिचुएशन आ गई, ऐसे हालात आ गए हैं कि आप दूसरों की हेल्प करना चाहते हैं। सो यू सिंपली से मे आई हेल्प यू, मे आई हेल्प यू, मे आई हेल्प यू, क्या मैं आपकी मदद करूं। ये एक स्ट्रेट वे पूछने की बात है कि क्या आपको मेरी मदद की जरूरत है। मे आई हेल्प यू। यू कैन से डू यू नीड माई हेल्प, क्या आपको मेरी मदद की जरूरत है। Do you need my help? Third is a bit formal phrase. Is there anything I can do for you? Is there anything I can do for you? क्या कुछ ऐसा है जो मैं आपके लिए कर सकूं या मैं आपके लिए क्या कुछ कर सकता हूं। यानी कि कोई शख्स किसी काम के अंदर बिजी है या वो किसी मुश्किल के अंदर गिरफ्तार है तो आप उससे पूछते हैं कि क्या मैं आपके लिए कुछ कर सकता हूं। Is there anything I can do for you? फिर वो आपको बताएगा कि उसको
اس کام میں آپ کی مدد کس طرح سے چاہیے. یو سے از دیر اینی تھنگ آئی کین ڈو فار یو. جیسے ہم نے پہلا فریز دیکھا تھا مے آئی ہیلپ یو, اسی کے ساتھ یہ نیچے فورتھ فریز ملتا جلتا مے آئی بی آف اینی ہیلپ ٹو یو, مے آئی بی آف اینی ہیلپ ٹو یو. یہ اسی کے تھوڑا سا وہ چینج ورژن ہے کہ میں کیا آپ کی کسی کام آ سکتا ہوں یا کیا میں آپ کی مدد کر سکتا ہوں. مے آئی بی آف اینی ہیلپ ٹو یو. The last phrase is I'm at your disposal, do let me know. I'm at your disposal, do let me know. Disposal یعنی کہ میں آپ کے لیے وقف ہوں. I'm at your disposal, میں آپ کے ساتھ ہوں. یعنی کہ آپ نے کسی کی ہیلپ کی لیکن پھر بھی آپ سمجھتے ہیں یا جس کی آپ نے ہیلپ کی وہ شخص سمجھتا ہے کہ آپ کو اس کو آپ کی ضرورت دوبارہ بھی پڑ سکتی ہے, تو آپ اسے ایک قسم کی اپنی سپورٹ کا, اپنی حمایت کا یقین بھی دلاتے ہیں. I'm at your disposal یعنی کہ میں آپ کے لیے وقف ہوں, آپ کے ساتھ ہوں. Do let me know, آپ مجھے بتائیے گا جب بھی آپ کو میری مدد کی ضرورت پڑی. I'm at your disposal, do let me know. Moving on to the third situation, that is accepting help. یعنی کہ کسی نے مدد کی آفر کی اور آپ نے اس کی مدد کی آفر کو قبول کیا. تو کسی نے آپ کو کہا may I help you, تو آگے سے جواب ہے that's very kind of you, یعنی کہ یہ آپ کی مہربانی ہے. یہ اسبات میں جواب ہے. جب آپ سمپل کہہ دیں جی ہاں یس تو وہ بھی ٹھیک ہے, لیکن that's very kind of you, جی ہاں یہ آپ کی مہربانی ہے, یہ ذرا تھوڑا سا پولائٹ انداز ہے, تھوڑا سا اچھا انداز ہے. if it doesn't bothers you, if it doesn't bothers you, اگر آپ کو زحمت نہ ہو تو. آپ کو کسی نے ہیلپ کی آفر کی تو آپ نے جب اسے کہا if it doesn't bothers you یعنی کہ اگر آپ کو زحمت نہ ہو تو. اس سے آپ کی مراد یہ ہے کہ میری مدد آپ ضرور کیجئے لیکن اگر آپ کو زحمت نہ ہو تو. اسی کے ساتھ ہی ملتا جلتا تھرڈ فریز if you can do it easily, اگر آپ آسانی سے کر سکیں تو. کسی نے آپ کو کہا may I help you, آپ نے کہا if you can do it easily. if it doesn't bothers you یعنی کہ اگر آپ کو زحمت نہ ہو یا اگر آپ میری مدد آسانی سے کر سکیں تو ضرور کیجیے. فورتھ فریز تھوڑا سا انفارمل, یعنی کہ آپ کے کوئی جاننے والے آپ کے ساتھ, آپ کے دوست جو ہیں, آپ ان کو اسٹریٹ وے کہتے ہیں او یس تھینک یو پلیز, جی ہاں بالکل شکریہ آپ کا, او یس تھینک یو پلیز. یعنی کہ آپ نے ہیلپ ایکسیپٹ کرنے میں, مدد کو قبول کرنے کے لیے فوری طور کے اوپر اقرار کا اظہار کیا, فوری حامی بھری, او یس تھینک یو پلیز. The next phrase on the list is I really need it, thank you. مجھے واقعی اس کی ضرورت تھی, مجھے واقعی اس کی ضرورت ہے, شکریہ آپ کا. یعنی کہ آپ جو مدد کی آفر آپ نے مجھے کی ہے اس کی مجھے واقعی ہی ضرورت تھی. I really need it, thank you. Then you can say that's very thoughtful of you. Thoughtful یعنی کہ آپ نے میرے لیے جو سوچا یہ بہت اچھا ہے, یہ مجھے اس سے بڑی خوشی ہوئی کہ آپ نے میری طرف توجہ کی یا میرے لیے آپ نے سوچا. That's very thoughtful of you. That's very thoughtful of you. Moving on to the next situation, that is declining help offer. یعنی کہ آپ کوئی کام کر رہے ہیں لیکن آپ کو کسی نے شخص نے مدد کی آفر کی لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ آپ اس کام کو خود کرنے کے قابل ہیں, خود کرنے کے اہل ہیں, تو دین یو ڈکلائن دیٹ آفر, آپ اس کی جو مدد کی آفر ہوتی ہے اس کو آپ انکار کرتے ہیں. سو لیٹس سی ہاؤ اٹ از ڈن. نو تھینک یو, آئی ٹیک کیئر آف اٹ مائی سیلف. نو تھینک یو, آئی ٹیک کیئر آف اٹ مائی سیلف. نہیں شکریہ, ٹیک کیئر آف اٹ یعنی کہ میں اس کو خود مینیج کر لوں گا, اس کو میں خود کر لوں گا. ویسے تو ٹیک کیئر کا مطلب کہتے ہیں کسی کا وہ خیال رکھنا, لیکن یہاں پر اس کا مطلب ہے کہ مینیج کرنا. I'll take care of it myself, میں یہ کام خود کر لوں گا. نو تھینک یو آپ نے لگا کے تھوڑی سی اس کے اندر پولائٹنس کو ایڈ کیا اور پھر آپ نے کہا I'll take care of it myself, میں یہ کام خود کر لوں گا. اسی طرح سیکنڈ فریز thanks, I'll manage it. manage it یہ میں خود اس کو کر لوں گا, میں اس کو کرنے کا اہل ہوں. ٹیک کیئر آف اٹ یا مینیج اٹ یہ دونوں چیزیں ایک جیسی ہیں. Thanks, I'll manage it. Third phrase is I'm grateful to you, but
I'll do it myself. یا I can do it myself. I'm grateful to you. میں آپ کا مشکور ہوں. میں آپ کا مشکور ہوں لیکن میں اس کام کو خود کر لوں گا. یہ آپ نے مدد کی جو آفر تھی اس کو انکار کیا لیکن تھوڑے سے ایک اچھے انداز سے. Then the phrase is no, please don't bother. Don't bother یعنی کہ آپ فکر نہ کریں, میں یہ کام خود کر لوں گا, یا آپ پرواہ نہ کریں, یا آپ کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں. No, please don't bother. اب یہ جو 4 فریزز ہیں یہ آپ کو جب کوئی مدد کی آفر کرتا ہے تو آپ نے اس کا انکار کرنے کے لیے ان فریزز کو استعمال کرنا ہے اپنے حالات کے مطابق یا جو اس وقت سچویشن ہو. No thank you, I'll take care of it myself. Thanks, I'll manage it. I'm grateful to you, but I'll do it myself. No, please don't bother. Right. Let's see how these phrases are used in conversational dialogues. 1. I need your help in packing my suitcase. I'm at your disposal. When do you need me? 2. Is there anything I can do for you? That's very thoughtful of you. I need some of your time. 3. Do you think you need my assistance for this project? No, thank you. I'll manage it myself.